अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे मोहतरम भाई और बहनों, हम बीमार क्यों होते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मेरी ये नई किताब जिसमें मैंने ये बताने की कोशिश की है कि वो इंसान जिसको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अशरफुल मखलूकात कहा, पूरी कायनात की मखलूकात में जो सबसे बेहतरीन, वो बीमार क्यों है? मेरे मोहतरम भाई और बहनों, हमारे बीमार होने के पीछे एक बहुत बड़ा सबब ये है कि हम इस नीयत से कर्ज लेते हैं कि हमने ये कर्ज वापस नहीं करना। मेरे मोहतरम भाई और बहनों, ये वो अमल है जिसने आज हमारे माशरे की एक कसीर तादाद को ज़हनी तौर पे बीमार करके रख दिया। ये जो हमारे साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है, उसमें एक बहुत बड़ा फैक्टर है कि हम दूसरों से चीज़ इस नीयत से लेते हैं कि मैंने इसको वापस नहीं देनी। हम कर्ज इस नीयत से लेते हैं कि हमने वापस नहीं देना। हम दूसरों से पैसे इस नीयत से लेते हैं कि मैंने इसको वापस नहीं देने। बैंक से लोन इस नीयत से लिया जाता है कि मैंने ये किसी ना किसी सूरत में माफ करवाना है, और इसके लिए बकायदा लीगल एडवाइजर जो आपको ये रहनुमाई देते हैं कि हमने इस लोन को किस तरह से बैंक से माफ करवाना है। मेरे मोहतरम भाई और बहनों, ये वो बुराई है, ये वो ऐब है, ये वो गुनाह है जिसमें आज हमारे माशरे के कितने लोग मुब्तला हो चुके हैं। सूरत निसा के अंदर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि जो अमानतें हैं, जो उनके हकदार हैं, उनको वापस लौटाओ। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने प्यारे पैगंबर जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए ये पैगाम दिया, जो मेरे मोहतरम भाई और बहनों कर्ज इस नीयत से लेता है कि मैंने इसको लौटाना है, अल्लाह सुब्हानहू तआला खुद उसका कर्ज लौटाते हैं। यानी उसके कर्ज को वापस करने में अल्लाह उसकी मदद करते हैं। और जो कर्ज को तल्फ करना चाहते हैं, जो हक को तल्फ करना चाहते हैं, जो चीजों को गज़ब करना चाहते हैं, जो गसब करेगा, मेरे मोहतरम भाई और बहनों, अल्लाह सुब्हानहू तआला उसके हक को तलफ करेंगे। और जरा सच बताओ, क्या आज हमारे माशरे में ये ट्रेंड आम नहीं चल गया? बैंकों से कर्ज लिया जाता है, लोगों से कर्ज लिया जाता है, भाइयों से कर्ज लिया जाता है, बहनों से कर्ज लिया जाता है, और कई कई साल गुजर जाते हैं वापस देने का नाम, और लिए इस नीयत से कि मैंने लौटाना ही नहीं, मैंने देना ही नहीं। हमारे बीमार होने के पीछे एक बहुत बड़ा फैक्टर मेरे मोहतरम भाई और बहनों ये है। और मैंने जो ये नई मेरी किताब आ रही है, हम बीमार क्यों होते हैं, उसमें मैंने यही बताया है कि जो लोग कर्ज इस नीयत से लेते हैं कि हमने वापस नहीं करना, मेरे मोहतरम भाई और बहनों, अल्लाह उसको तौफीक भी नहीं देते। इसकी जरा शिद्दत को समझो। वो शहीद जिसके बारे में प्यारे पैगंबर जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शहीद का खून का कतरा जमीन पे गिरता नहीं, अल्लाह उसको जन्नत में उसका ठिकाना दिखा देते हैं। अल्लाह उसके खून के कतरे को जमीन पे गिरने से पहले पहले उसके सारे गुनाहों को माफ कर दिया जाता है, लेकिन कर्ज को उसके भी माफ नहीं किया जाता। मेरे मोहतरम भाइयों, जब शहीद के कर्ज को माफ नहीं अल्लाह कर रहे, तो आज जो हमारे माशरे में लोग इतने लोगों का हक मार के बैठे हुए हैं और वो कर्ज देना ही नहीं चाहते, उनकी हक तलफी करना चाहते हैं, मेरे मोहतरम भाइयों और बहनों, बताओ उनके अंदर किस तरह के केमिकल पैदा होंगे, जिनकी सोच ये है कि मैंने हक तलफी करनी है,
میں نے لون واپس نہیں کرنا، میں نے قرض واپس نہیں کرنا، میں نے اس کی یہ چیز اس کو نہیں دینی، میں نے یہ چیز اس لیے لی ہے، میں نے یہ کام اس لیے کیا ہے، میں نے اس سے قرض اس لیے لیا ہے کہ میں نے واپس نہیں کرنا. سوچو اس کی اس سوچ کے اوپر کون سا کیمیکل جنریٹ ہو رہا ہوگا، کون سا کیمیکل پروڈیوس ہو رہا ہوگا. اور وہ کیمیکل میرے بدن کو اور میری باڈی میں چلنے والے سسٹم کو، ایک ایک سسٹم کو ذرا میرے محترم بھائی اور بہنوں ایک لمحے کے لیے سوچو کہ میرے نروی سسٹم کو وہ کس طرح افیکٹ کر رہا ہوگا، میرے بلڈ سرکولیٹری سسٹم کو وہ کس طرح افیکٹ کر رہا ہوگا، میرے ریسپیریٹری سسٹم کو وہ کس طرح افیکٹ کر رہا ہوگا، میرے بلڈ سرکولیٹری سسٹم کو وہ کس طرح افیکٹ کر رہا ہوگا، میرے ڈائجسٹیو سسٹم کو وہ کس طرح افیکٹ کر رہا ہوگا، میرے ریپروڈکٹیو سسٹم کو، میرے اسکیلیٹن سسٹم کو، میرے مسکولر سسٹم کو، میرے اینڈوکرائن سسٹم کو، ایک ایک آرگن کو. میرے محترم بھائی اور بہنوں ایک لمحے کے لیے ویژوالائز تو کرو ذرا. اور آج یہ جو عجیب و غریب قسم کی بیماریاں میرے محترم بھائی اور بہنوں ہمارے درمیان ہونی شروع ہو گئی، اس حدیث کے اکارڈنگ ذرا جانو جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب زنا عام ہو جائے گا، شراب عام ہو جائے گی، لوگ سونا نام بدل بدل کے، شراب نام بدل کے استعمال کریں گے، ان میں ایسی ایسی بیماریاں آئیں گی جن کے نام ان کے باپ دادا نے نہیں سنے ہوں گے. اور ذرا سوچو یہ بیماریاں کیا آج ہمارے معاشرے میں عام نہیں ہیں؟ اور اس بیماری کو بیماری کون سمجھتا ہے؟ میرے محترم بھائیوں، شہید کو بھی اللہ تعالیٰ قرض کی وجہ سے معاف نہیں کریں گے، جنت میں نہیں بھیجیں گے. تو ہم لوگ جو اتنا قرض لوگوں کا مار کے بیٹھے ہوئے ہیں، حق تلفی کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، چیزیں دبا کے بیٹھے ہوئے ہیں، میرے محترم بھائی اور بہنوں یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمیں بیمار کرتی ہیں. اور ہم بیمار کیوں ہوتے ہیں؟ اس کا ایک بہت بڑا فیکٹر یہ ہے کہ ہم دوسروں کی چیزوں کو، دوسروں کے مال کو، لون کو، پیسے کو، قرض کو اس لیے لیتے ہیں کہ ہم نے واپس نہیں کرنا. یہ وہ بیماری ہے جس میں آج ہماری نسل مبتلا ہوتی جا رہی ہے. خدا را اپنے آپ کو بچاؤ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا اے ایمان والو بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی اس آگ سے جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے. میرے محترم بھائی اور بہنوں جو بچا لے گا وہ دونوں جہانوں میں عزت پائے گا، اور جو اس بات کو نہیں سمجھے گا وہ دنیا میں بھی ہلاک ہوگا، وہ قبر میں بھی، حشر میں بھی، آخرت میں بھی، اور جو کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی ہے اس میں ابد آباد کی زندگی میں میرے محترم بھائی اور بہنوں شیطان کے تھوڑے سے بہکاوے کی وجہ سے یہ زندگی جو مختصر سی زندگی ہے، جو 2 لمحے زندگی ہے، میرے محترم بھائیوں آخرت کا جو 50,000 سال کا ایک دن ہے اس کے سامنے جب اس کو کمپیئر کرو گے یہ دنیا کے 100 سال 2 لمحے نہیں لگیں گے، 2 منٹ نہیں محسوس ہوں گے. میرے محترم بھائیوں خدا را اس 50,000 سال کے ایک دن اور کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی کے سامنے اس دنیا کی زندگی کو اہمیت نہ دو. اس کے پیچھے دنیا میں چند لمحوں کے لیے اپنے آپ کو سکون دینے کے لیے کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی کی بے سکونی مت لو، عذاب مت لو، سزا مت لو. اللہ کا واسطہ ہے میرے محترم بھائیوں، یہ آپ کے بدن کو بیمار کر رہا ہے، یا آپ کی سوچ کو بیمار کر رہا ہے، یا آپ کی روح کو بیمار کر رہا ہے، یا آپ کی روح کے اوپر داغ لگا رہا ہے، یا آپ کی طبیعت کو خراب کرنے والے اعمال ہیں. اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں سب سے پہلے ان کی حقیقت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کی ڈیپتھ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں پاکیزہ کر دے، اللہ ہمیں طیب اور طاہر اور مطہر کر دے. میرے محترم بھائیوں جو سچے دل سے قرض اتارنا چاہتا ہے اللہ اس کی مدد کرتا ہے، اللہ اس کے لیے ایسے راستے پیدا کرتا ہے. میرے محترم بھائی اور بہنوں جس سے قرض اترتا ہے، قرض کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دعا بتائی اللہم اکفینی بحلالی کا حرامی کا واغنینی بفضلی کا من سواک اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والبخل والجبن والذلدین وغلبۃ الرجال. پہاڑ کے برابر بھی قرض ہوگا، یہ دعا پڑھو میرے محترم بھائی اور بہنوں قرض اترتا ہے. اور اگر اس نیت سے قرض لیا ہے میں نے دینا ہی نہیں، اللہ میرے محترم بھائیوں اس کے حق کو تلف کر دیتے ہیں. اور جس کے حق کو اللہ نے تلف کر دیا بتاؤ وہ دنیا میں بھی بیماریوں میں مبتلا ہوگا، پریشانیوں میں مبتلا ہوگا، دکھوں میں، دردوں میں، غموں میں، رنجوں میں ساری زندگی گزارے گا. اور جو کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی ہے اس کا عذاب وہ شروع ہوگا جو کبھی نہ ختم ہوگا. اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں 100% اسلام کو سمجھنے کی، سمجھ کے عمل کرنے کی، اور عمل کر کے اس خوبصورت پیغام کو کائنات کے اندر بسنے والے انسانوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.